बहरहाल ये मेरे भाई का मेरे से प्यार और मोहब्बत है, मैं उसका एहतराम करता हूँ। बात सर ये है, सबसे पहले मैं कहूँगा कि जो मुंतखब तंजीम है जिसके सदर चौधरी अब्दुल गफ्फार सिंधु साहब हैं और जनरल सेक्रेटरी मिर्ज़ा मोहम्मद जावेद साहब, मैं इनकी पूरी टीम को मुबारकबाद पेश करता हूँ और इनकी हौसला अफजाई और इनकी जो दिल की ख्वाहिश है उसका एहतराम करते हुए ये देख रहा हूँ कि जो इन्होंने ये गुलदस्ता सजाया है, अल्लाह ताला इसमें बरकत अता फरमाए, इनमें प्यार और मोहब्बत अता फरमाए। राना साहब, मुझे पता है टाइम बहुत हो चुका है, मगर मैं मुख्तसरन ही कुछ, क्योंकि बाकी दोस्तों ने आपसे बातें की हैं। मसला हमारा ये, हमारी भी कोताही है कि हमने कि आप हमारे जो पार्लियामेंट के मेंबर हैं वज़ीर ख़ज़ाना के, उसका हमें पता भी था, मगर हमने भी आपसे कोई रब्ता नहीं किया, मगर सिर्फ एक दो दफ़ा टीवी पे 92 चैनल पे आपसे बात हुई। मैं आप लोग जब सच बात करूं तो सब ये कहते हैं कि मुस्लिम लीग के ख़िलाफ़ बात करती है। तो मुस्लिम लीग के ख़िलाफ़ देखिए, अगर कोई ऐसा मसला आ जाए कि जिसमें हमारे ताजरों का नुकसान हो और आखिरत में हमारा भी नुकसान हो, तो उसके लिए हमें ये नहीं कहना चाहिए कि जो जिसने काम किया वो ठीक है, चाहे वो गलत हो। लिहाजा मैं थोड़ी सी आपसे माज़रत चाहता हूँ कि अब जिस तरह जावेद साहब ने जिक्र किया कि हम एहतजाज करते थे, तो ये हमारे मेहरबान हमारे बुजुर्ग हमें समझा के कर देते थे। जावेद साहब, वो एहतजाज हमने पीपल पार्टी के दौर में किए हैं। आप तारीख उठा के देख लें कि हमने अपनी मुस्लिम लीग के ख़िलाफ़ ऐसा कोई एहतजाज आज तक सड़कों पे नहीं किया, क्योंकि एहतजाज करने वाले तो पहले ही बड़े ग्रुप बने हुए हैं, वो करें। हम हक पर सच के लिए अगर एहतजाज करेंगे, जब भी करेंगे उससे पीछे नहीं हटेंगे। देखिए, हमने ये अलग ऐलान कहा था कि हम एमनेस्टी स्कीम को कामयाब नहीं होने देंगे, और अल्हम्दुलिल्लाह हमने वो एमनेस्टी स्कीम कामयाब नहीं होने दी। विद होल्डिंग टैक्स के खिलाफ हम चले हैं, मगर हमारी सुनवाई नहीं हो सकी। आज हमें हमारी एक गुलिस्तान की एक तंजीम ने मौका पर हम किया कि हम आपके साथ बैठे हैं, तो खुदारा सिर्फ ये आप कर दें कि आइंदा जो बजट आ रहा है उसमें कम से कम इसको ख़त्म करा दें, क्योंकि ये एक हाउस के अंदर से पेश हुआ था। हालांकि आप जो हमारे MNA जिनका तजारत से तल्लुक़ है, उन्हें ये चाहिए था कि ताजिर तंजीमों से कम मुशावरत करके तो ये मसला हल कराते। तो मैं अब दूसरी तरफ थोड़ा सा जाने लगा, फिर गवर्नमेंट ने कुछ हमारी कुछ तंजीमों को डायरेक्ट दिए, कुछ ने नगद पैसे ले लिए, कुछ ने गाड़ियाँ ले ली। तो हम वो ना गाड़ियाँ लेने वालों में से हैं और ना ही नगद पैसे लेने वालों से हैं। अब आज की स्टेटमेंट आप स्टेट बैंक की पढ़ लें, स्टेट बैंक के गवर्नर की, जिसमें तकरीब में चेयरमैन CBR निसार साहब भी मौजूद थे। गवर्नर स्टेट बैंक ने कहा है कि बड़े तशवीशनाक हद तक जो है कमी आ रही है बैंक के डिपॉजिट में, और ये बड़ा गलत इक़दाम था। और यकीन करें गलत इक़दाम है। राना साहब, इस वक्त क्योंकि आप तो हुकूमती कामों में उलझे रहते हैं, जो लोग काम कर रहे हैं यकीन करें कि ज़्यादा लेन देन कैश के हवाले से हो रहा है या हवाले के साथ जा रहे हैं पैसे,
کوئی بھی بندہ بینک ٹرانزیکشن سے ڈر گیا ہے، کیونکہ جن جن کی اسٹیٹمنٹیں پکڑی گئی ہیں انہیں جتنے جرمانے کیے گئے ہیں، اصل میں جو ہے اب آپ یہ جس ہم نے بھی ٹیکس تجاویز بھیجی ہیں ان میں سارا کچھ بھیجا ہے، تو ان کو فالو کر کے آپ دیکھیں کہ اگر آپ کو ریونیو سے غرض ہے کہ آپ نے ریونیو لینا ہے، ہم دینے کو تیار ہیں۔ میں نے پہلے بھی ایف بی آر میں پرپوزل دی تھی کہ ہم ٹیکس دینے کو تیار ہیں، ہم اپنی دکانوں اور فیکٹریوں میں نمایاں جگہ پر این ٹی این نمبر اویزاں کر دیں گے، جہاں نہ لگا ہوا این ٹی این نمبر اس کو ایف بی آر والے اور گورنمنٹ جانے وہ جانے، ہم بیچ میں نہیں آئیں گے۔ تو دوسرا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے، چھوٹا سا بیان کرنا ہے یہ کہ جس طرح سرکاری ملازم اور ایک ٹیکس پیئر اگر 10 لاکھ روپے کا سال کا ٹیکس دیتا ہے اور ایک سرکاری ملازم جو بیچ میں گریڈ میں ہے وہ بھی دیتا ہے، اب سرکاری ملازم کی جو 22 میں یا 21 میں یا 18 میں یا 19 میں گریڈ کے دیکھ لیں تو کیا کیا گورنمنٹ فیسلٹی، صرف اور صرف ہمیں وہ ساری فیسلٹیاں نوکر چاکر ہمیں نہیں چاہیے، ہمیں تو گورنمنٹ صرف ایک علاج کی سہولت ان تاجروں کو دے دے۔ آج جس کے گھر میں ہیپیٹائٹس یا کینسر جیسی بیماری آتی ہے، خدا کی قسم پہلے اس کا مکان بکتا ہے، پھر اس کی دکان بکتی ہے اور بیچارہ فوت ہو جاتا ہے، اس کی اولاد سڑکوں پہ آ جاتی ہے۔ اگر گورنمنٹ ہمیں صرف یہی پرووائڈ کر دے اور ایک تاجروں کی گریڈنگ کر دے 1 سے لے کے 22 تک، کہ جو جتنا ٹیکس دے گا یہ سلیب گورنمنٹ بنائے، ہم نہیں بنائیں گے، جتنی مرضی بڑی بنا لیں، جو اس سلیب میں پہنچے گا تو وہ گریڈ دے گا۔ لہذا اور ایک تاجروں کی بھی ایک عمر فکس ہونی چاہیے کہ 25 سال یا 30 سال اگر کوئی ٹیکس دیتا ہے تو اس کے بعد اس کی پینشن لگا دی جائے۔ تو خدا رانا صاحب یہ مسائل آپ حل کرائیں۔ باقی رہے پنجاب گورنمنٹ کے، وہ تو اب اپنی حکومت میں ہم اپنے مکان اور دکان میں خود ہی کرایہ دار ہو کے رہ گئے پراپرٹی ٹیکس کے حوالے سے۔ ایک طرف سے دکانداروں کو آ جاتا ہے پروفیشنل ٹیکس کا نوٹس، ایک طرف سے آ جاتا ہے یہ بورڈ دکان پہ لگا ہوا ہے، کبھی کارپوریشن کی لائسنس فیس، کبھی کوئی کبھی تھانے سے یہ آ رہا ہے کہ آپ اپنا گن مین رکھیں۔ یقین کریں کہ آپ اس تاجروں کو پیار کر کے اگر ان کے ساتھ سیٹنگ کر کے جو پلان بنائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ کامیاب ہوگا۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب بھی اس ملک میں مشکل وقت آیا، سیلاب، زلزلہ، یہ تاجر ہی اور صنعتکار ہی آگے آئے اور انہوں نے جا کے وہاں پہ بحالی کا کام کیا، خوراک پہنچائی۔ تو اس لیے خالد سعید صاحب جو آج ہمیں موقع مل گیا ہے اسی وجہ سے، تو ہمارے الحمدللہ کام ہو جاتے ہیں، مگر کچھ ایسے کام ہوتے ہیں جو ایم این اے اور ایم پی اے کے بغیر واقعی نہیں ہوتے۔ جس طرح ہولڈنگ ٹیکس کا اگر قومی اسمبلی سے، اس میں رانا صاحب کا قصور نہیں ہے۔ رانا صاحب ایک ممبر ہے، 3 ممبر ایک طرف ہو، ایک طرف ہو تو وہ ہو جاتا ہے لاگو۔ تو لہذا ہمارے جو فیصلہ بات کے آپ لوکل مسائل جس طرح یہ پراپرٹی ٹیکس کا ہے، یہ ود ہولڈنگ پروفیشنل ٹیکس کا ہے، یا کوئی اور کارپوریشن والے مسائل ہیں، اگر خاص طور پہ پی ایچ اے کا۔ اور ظلم کی بات رانا صاحب، خالد سعید صاحب، یہ ہے کہ لاہور میں بورڈ ٹیکس وصول نہیں کیا جاتا، یہاں یہ بورڈ کا ٹیکس وصول کرتے آ رہے ہیں اور آپ کے کہتے ہیں کہ ہم نیب سے آئے ہیں۔ ہماری باقاعدہ ان سے میٹنگ ہوئی ہے، اب انہوں نے معذرت کی ہے۔ میں صرف اپنی اس تنظیم کے تمام عہدیداروں کو یہ کہنا چاہتا ہوں، اگر آپ کی طرف کوئی بندہ آئے، آپ اسے کہیں گے ہمارے صدر اور جنرل سیکرٹری کی دکان پہ آپ بیٹھیں، ہمیں آپ فون کریں، انشاءاللہ تعالی ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے
اور جو بھی ہو سکا ہم کریں گے وما علینا۔